محمد محمد أعوذ بالله من الشيطان العين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد أي أحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا مبدا أي أحسب أن لم يره أحد. ألم نجعل له عيناي ولسانا وشفتي وحديناه النجدين. فلاقتحم العقبة وما أدراك أقم العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة. يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أو أولئك أصحاب الميمنة. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشعمة عليهم نار مؤصدة. صدق الله العلي العظيم. صلوات بھیجیں بر محمد و آل محمد. خرقہ نصیب جون کا چہرہ بدل دیا. خرقہ نصیب جون کا چہرہ بدل دیا. ایک وقت میں حسین نے کیا کیا بدل دیا. ایک وقت میں حسین نے کیا کیا بدل دیا. کربوبلا میں آ کے حبیب ہو گئے جوان. کربوبلا میں آ کے حبیب ہو گئے جوان. ایک روشنی نے دوست کو کتنا بدل دیا. ایک روشنی نے دوست کو کتنا بدل دیا. خر کو گلے لگا کے یہ کہنے لگے حسین. خر کو گلے لگا کے یہ کہنے لگے حسین. جتنا بدلنا چاہا تھا اتنا بدل دیا. جتنا بدلنا چاہا تھا اتنا بدل دیا. نہر فرات چھوڑ کے بھاگی ہے فوج شام. نہر فرات چھوڑ کے بھاگی ہے فوج شام. عباس نے فرات کا چہرہ بدل دیا. عباس نے فرات کا چہرہ بدل دیا. چادر چھنی تو غیب سے آنے لگی صدا. چادر چھنی تو غیب سے آنے لگی صدا. کس نے غلاف خانہ کعبہ بدل دیا. کس نے غلاف خانہ کعبہ بدل دیا. میسم سے پوچھئے فن مدح ابو تراب. میسم سے پوچھئے فن مدح ابو تراب. جیسے کٹی زبان قصیدہ بدل دیا. جیسے کٹی زبان قصیدہ بدل دیا. صلوات بر محمد و آل محمد. فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي قبل هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على خيرة خلقه أجمعين حبيب إله العالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرض بأبي القاسم المصطفى محمد اللهم صل على محمد وآل وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد صلوات اللهم صل على محمد حضرات مؤمنين الكرام طلاب عظام جس آیہ کریمہ کو میں نے آپ کے سامنے یہ آیت شب ہجرت میں نازل ہوئی ایک ایسا کارنامہ کسی عالی انسان نے پیش کیا کہ وہ کارنامہ عند اللہ اتنا قبول ہوا وہ معاملہ کہ اسے قرآن مجید نے پیش کر دیا اور اس کے لیے آیت کہ لوگوں میں کچھ ایسے ہیں جو اپنے نفس کو بیچ دیتے ہیں مرضی پروردگار کے لیے وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مرضات اللہ یعنی اللہ کی مرضی کے لیے. اب یہ کہ جب سوئے تھے تو قص مرضی پروردگار نہیں تھا لیکن عمل ایسا ہوا کہ آیت نے کہہ دیا کہ یہ مرضی پروردگار کے معاملے کے لیے اس نفس کو اتنا واللہ یعنی ومن الناس من یشری نفسہ ابتغاء مرضات اللہ واللہ رؤوف بالعباد. اب اس جملے سے بھی ایک معنی کہ اللہ مہربان ہے اپنے بندوں پر یا بندوں سے اس کی مہربانیاں. رؤوف یعنی جہاں پر مہربانی کی حد ختم ہو جائے. انسان اگر کسی کے ساتھ مہربانی دکھائے گا تو اس کی مہربانی بس مہربانی ہے لیکن اگر رؤوفیت کے منزل میں آئے تو بس پروردگار ہے اور بس. یا یہ کہ ان کے کچھ بندے ہیں جنہوں نے ایسی مہربانی دکھائی کہ ان کو بھی رؤوف کا لقب دیا گیا امام رضا علیہ السلام کے لیے امام رؤوف یعنی ان کی مہربانیاں رؤوفیت یعنی اس منزل تک انہیں لقب ہی رؤوف. انسان اپنے کو بنا لے ایسا خود بخود انہیں یہ ٹائٹل اور یہ لقب مل جاتا ہے. تو یہ شب ہجرت جب گھر چاروں طرف سے 40 قبیلے کے لوگوں نے یہ کہہ کر کہ چلو یار مل کے اس نبی کو اللہ کے بھیجے ہوئے کہ جس کو ان کے لفظوں میں محمد بس ایک لفظ تھا یہ یتیم عبداللہ ہے انہیں کیا معلوم کہ یہ کون ہے
معرفت نہ ہو تو وہ یتیم عبداللہ کہتے ہیں، اور اگر معرفت پیدا ہو جائے تو وہی نبی خدا ہوتا ہے، وہی رسول اللہ ہوتا ہے. معرفت نہیں ہوگی تو کچھ بھی. ابو سفیان صاحب سب سے بڑے مسلمان یہی ہیں، ان سے بڑا کوئی مسلمان نہیں ہے. ہاں پتہ نہیں کیسے مسلمان ہوئے، جب وہ فتح مکہ کے وقت لشکر اسلام اپنے جاہ و حشم کے ساتھ وارد ہوا مکے میں، ہاں وہی تو فتح مکہ بنا نا، جہاں پر رسول اللہ سے چار بڑی جنگیں لڑ کر اور رسول اللہ کو مدینے سے مکے سے نکالنے والا یہی شخص. لیکن جب 10 سال کے بعد واپس آئے ہیں پیغمبر اسلام اور وہ شان اور وہ شوکت وہ جاہ و حشم کے ساتھ، تو یہ لشکر اسلام کے جاہ و حشم کو دیکھ کر یہ گھبرا گیا، گیا وہ پہاڑی کے اوپر گھر بنا ہوا تھا اور وہاں سے جھانک رہا تھا. بالآخر آیا پیغمبر اسلام کے چچا جناب عباس کے پاس، کہا آج تیرے بھتیجے کی بڑی شان و شوکت ہے، مجھے پناہ دلوا دو، نجات دلوا دو. معلوم ہوا کہ جناب عباس نے آ کے کہا کہ، اور پھر پیغمبر اسلام سے، اور جب پیغمبر اسلام نے اپنے لشکر اسلام کی شان اور خود اپنے آمد کی شان و شوکت کو دیکھ لیا کہ آج میری شان و شوکت کے سامنے کفر بالکل نامعلوم ہے، تو رسول اللہ نے دیکھ بھی لیا تھا، وہاں سے جھانک رہا ہے. یہ ایسے ہی نہیں کیا تھا کہ انتم الطلقاء، ان کے گھبرائے ہوئے دلوں کو پیغمبر نے پڑھ لیا تھا، اب ان کی ہمت نہیں ہے کہ ہمارے مقابل آئے، اب ان کو ایسا کر لو غلامی کے ایسے توق میں باندھ دو قیامت تک انہیں کہا جائے کیوں نہ جناب زینب کہہ دیں ابن الطلقاء. یعنی گویا وہاں نبی نے انتم الطلقاء کہا تھا، یہاں زینب کبرا یاد دلا رہی ہے کہ میرے نانا نے تیرے دادا کو کہا تھا. وہ الگ چیز ہے کہ اذان ہوئی تو جناب امام صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا تیرے نانا کا نام ہے، تیرے جد کا نام ہے، یہ میرے جد کا، یہ الگ چیز ہے. لیکن اس جملے سے میرے نانا نے تیرے دادا کو غلامی کے توق میں، ابھی تک تیری گردن سے وہ غلامی کا توق نہیں اترا ہے. اس لیے جناب زینب نے بڑے افتخار کے ساتھ جہاں بڑے بڑے ان کے مہمان بیٹھے ہوئے تھے، وہاں پر اسیری کے عالم میں زینب آواز دے رہی ابن الطلقاء. یہ تاریخ، یعنی وہ اگر کہہ رہا ہے کہ کاش میرے اجداد ہوتے دیکھ لیتے میں نے محمد مصطفیٰ کے آل کے ساتھ کیسا کیا ہے، تو جناب زینب کہہ رہی ہیں دیکھ کاش تیرے باپ دادا ہوتے دیکھ لیتے میں اسیری کے عالم میں ہو کے تجھے ابن الطلقاء کہہ کے پکار رہی ہوں. یہ ابو سفیان جب مسلمان ہوئے ہو کے آئے، اور آنے کے بعد دور سے آیا محمد چلا کے پیغمبر اسلام کو، جناب بلال کون ہے؟ ابو سفیان کا غلام، ان کے غلام تھے نا امیہ اور وہ، اس میں وہی سب ایک ہی، بہرحال اس میں یہ سزا دینے والا بھی، یہ سفیان ابو سفیان سزا دینے والا، یعنی میخے گاڑ کے بتاؤ کہو اللہ تو حبل کو عزا کو، فوراً کہتے تھے لا الہ الا اللہ اللہ اکبر. ہاں اچھا غلامی، اور اس کے بعد ادھر اسلام کے دائرے میں جناب بلال، اور پھر وہ معرفت ملی، رسول اللہ کو رسول اللہ جانا، نبی اللہ بتایا. اچھا ٹھیک ہے ابھی غلامی، اب جب یہ مسلمان ہو کے آئے تو دور سے چلا کے کیا کہہ رہے ہیں محمد، بے ادبی، شان میں گستاخی، یعنی اس کی نظر میں ابھی یہ محمد ہی ہے، یہ رسول اللہ نہیں ہے، اس کی نظر میں یہی ہے. تبھی تو بیٹھا ہوا سامنے غلامی کے توق سے اپنے کو آزادی کے مرحلے میں دیکھنے والے بلال نے ایک مرتبہ حق کی زبان کھولی، اور فوراً ابھی تو آقا تھے نا، اب آقا نہیں ہے، تو مسلمان ہوا ہے
ہاں مسلمان ہو کے تجھے ادب نہیں آیا؟ اتنی ادب تجھے نہیں کہ یہ اب رسول اللہ ہے یہ محمد نہیں ہے؟ اسلام کے دائرے میں آنے کے بعد غلام معرفت پیدا کر کے رسول اللہ کہتا ہے اور اسلام قبول نہ کرنا اس کا مطلب کہ آنے کے بعد اسے ادب نہیں ملا تھا، اسلام ہی نہیں لایا تھا، اس لیے اس کی نظر میں محمد محمد تھے، لیکن آنے والے بلال کی نظر میں یہ محمد نہیں ہے بلکہ محمد الرسول اللہ ہے۔ ایک صلوات بھیجے پر محمد والا، تو یہ ادب اسلام لانے والا۔ یہ تو شب ہجرت وہاں پر گھر گھیر لیا گیا، اس کے بعد یہ ہوا کہ کون اب بنی ہاشم میں کہاں اتنی ہمت کہ 40 قبیلوں سے آ کے لڑیں گے، وہ ان کا پلان تھا، لیکن ادھر اللہ کا پلان یہ ہوا، ہاں تم مکر کرنا چاہتے ہو، اللہ تم سے زیادہ، تم پروگرام بنانا چاہتے، اللہ تمہارے پروگرام کو، تمہارے پلان کو بالکل۔ اور پھر یہی ہوا، اللہ تعالیٰ نے جبرائیل کہا جاؤ نبی سے کہو، میرے نبی کے خدا پہ بھروسہ کیجئے، خدا مدد کرے گا، خدا پہ بھروسہ نہیں ہے مال و دولت پہ تو مال و دولت جواب دینے والے نہیں، خدا کے لیے کام کیجئے، خدا کے لیے بن جائیے، خدا مدد کرے گا، خدا کے لیے کام نہیں کریں گے پھر ہر جگہ روئیں گے یہ نہیں ہوا وہ نہیں ہوا وہ نہیں ہوا، خدا کے لیے کر کے تو دیکھیے، خدا دست پکڑے گا، ہاتھوں کو پکڑے گا، دستگیری کرے گا، اور اگر خدا کے لیے کر رہے ہیں، خدا نہیں کرے گا تو خدا کے بندے بہت ہیں کرنے کے لیے، خدا نے بہت سے اپنے فرشتوں کو رکھا ہے، جاؤ جاؤ ہم اللہ کے لیے کر کے دکھائیں، خدا نہ ہماری مدد کرے تو کہیے۔ لیکن جو بہت زیادہ خدا والے ہو جاتے ہیں نا تو پھر سب کو ٹھکرا دیتے ہیں، حضرت ابراہیم کیا یہی تو ہوا، حضرت جبرائیل نے کہا کہ کوئی ہے مدد، حل کر لیا جا، نہیں ہے جس سے وہ جانتا ہے اس، ہاں یعنی بیچ میں مدد کا مرحلہ بھی آتا ہے تو واسطے کو قبول نہیں کرتے، چاہتے ہیں ڈائریکٹ خدا ہماری مدد کرے۔ اگر ابراہیم ڈائریکٹ خدا سے مدد کا چاہ سکتے ہیں، جبرائیل کو بیچ میں ہٹا دے تو حسین ابن علی بھی قربانی اور امتحان کے مرحلے میں کہتے زعفر الدین ہٹ جاؤ، جبرائیل سایہ کرتے تو ہٹ جاؤ، سایہ بھی نہیں چاہیے، جبرائیل امین، اور پھر ہٹا دیا، مدد بھی ہوئی کیسے؟ وہ جو آتش نمرودی جسے تاریخ میں ابھی تک اس سے بڑا کوئی آتش کدہ نہیں کہا گیا، یعنی آگ نہیں کہی گئی تاریخ، ہاں یعنی جس کو آتش نمرودی یعنی ابھی تک اتنی بڑی کوئی وہ آتش کدہ فارس ہے، لیکن وہ اتنا نہیں، وہ تو صرف عبادت کے لیے، لیکن یہ ایک اللہ کے بندے کو جل، ایک شخص کو جلانے کے لیے اتنی بڑی آگ، وحشت۔ خدا والے بن جائیے، دشمنان خدا خدا سے زیادہ بندگان خدا سے ڈرتے ہیں۔ جناب ابراہیم کے لیے کیا نمرود، صرف یہ پتا کرنے کا کوئی پیدا ہوگا جو ہماری حکومت، ارے یار حکومت خدا ختم کرنے والا یہ بندہ کیا کر سکتا ہے، لیکن بند خدا سے اتنا خوف نہیں ہے جتنا بندہ خدا سے۔ اور معلوم ہوا کہ جناب ابراہیم کو ڈال دیا گیا اور چلے بھی گئے حضرت ابراہیم، اور آنے کے بعد منجنیق سے، اور کیسے، اچھا ڈال تو دیے گئے، جو رسیوں میں جکڑ کے باندھ کے پھینکے گئے تھے، حضرت ابراہیم کی رسی تو جل گئی، رسی جل گئی، آزاد ہو گئے، کپڑا جسم پہ تھا وہ نہیں جلا، کپڑا جلتا تو بھی جسم جلتا، آواز کیا تھی، یا نارو کونی بردم و سلاما، یعنی سلامتی بھی، سلامتی مطلب یہ کہ صرف جسم سلامت نہیں، جو جسم پر ہے وہ بھی سالم رہنا چاہیے، ورنہ کہیں گے کہ یہ تو جسم، کپڑا ہٹ جائے تو کیا کہیں گے لفظ،
تو تاریخ نے کہیں نہیں لکھا کہ جسم سے کپڑا بھی، کپڑا بھی جلنے والی چیز تھی نا، جل جانی چاہیے، چلو ابراہیم بچ گئے، کپڑا تو جلنا چاہیے، نہیں نہیں جو ضرورت کی چیز وہ نہیں جلی، صرف جلی تو رسی جلی، آزاد ہو گئے. ہاں نتیجہ کیا؟ نتیجہ یہ نبی سے چمٹنے سے چمٹنے کے بعد جو جلنے والی چیز جلنے کے لائق جل جائے گی. سبحان اللہ سبحان اللہ. نبی کے بغل میں، نبی کے بغل میں کیا؟ رسی سے زیادہ نبی سے کوئی چیز چپٹی ہوئی نہیں تھی، رسی جل گئی، کپڑا نہیں جلا. بناؤ اپنے کو ایسا اور نبی سے جوڑو تو اگر اس قابل بن جاؤ گے تو نہیں جلو گے. سبحان اللہ ورنہ رسی بنو گے جل جاؤ گے، جسم کا کپڑا بنو گے تو نہیں. صرف بال سے محبت کرنا نہ سیکھو، آل کو سمجھنا سیکھو. وہ کشمیر میں حضرت بال کا روزہ بہت بڑا، پتہ نہیں حضرت بال کسی نے خواب میں دیکھا تھا رسول اللہ کا ایک پیراہن اور ایک بال، دو چیز. تو جس کو پیراہن ملا تھا وہ کہیں افغانستان میں لے جا کے چلا گیا تھا، وہاں ایک روزہ بنا دیا، اور جو بال مل گیا وہ کشمیر جا کے اس نے بنایا تھا روزہ، حضرت بال کا روزہ شریف بنا ہوا ہے. ہاں جب بے جان چیزوں کو اتنی اہمیت، جان والی چیزوں کو کوئی اہمیت نہیں. یہ پیغمبر اسلام کو حکم ہوا جاؤ چلے جاؤ اپنے بستر پر، اور پھر پورا واقعہ آپ کے سامنے ہے کہ مولا امیر المومنین نے صرف اتنا پوچھا، یا رسول اللہ میرے سونے سے آپ کی جان بچ جائے گی، چونکہ وہ نگاہ رسالت سے دیکھ رہے تھے، یہ نگاہ امامت سے دیکھ رہے تھے. جمع کر کے کہہ دوں، دونوں نگاہیں عصمت سے دیکھ رہے تھے، وہ اپنے جانے کو دیکھ رہے تھے، یہ اپنے یہ ان کے بچنے کو دیکھ رہے تھے. پیغمبر کی جو روش وہ یہ نہیں کہ بس سو جاؤ تاکہ میرے جانے کا احساس ان کو نہ ہو، اور پھر ایسا ہی ہوا، پیغمبر اسلام چلے گئے آرام سے، مولا علی سوتے رہے، اوپر جھانکنے والے سب دیکھ رہے ہیں نبی سو رہے ہیں، اور یقین بالکل جو قد و قامت رسول اللہ کا، وہی قد و قامت جو نور رسول اللہ سے ساتھ ہوتا، تو وہی یہ چادر اوڑھ کے سونے والا بستر رسالت پہ، وہی نور آسمان کی طرف. یہ تو ہے نا کہ جب نبی سوتے تھے تو نور ساتھ ہو کے آسمانوں کی طرف، آسمان کی طرف جاتا تھا. یہی مولا امیر کائنات بھی جب سوئے ہیں تو پورا نور ساتھ ہو رہا تھا، اور یہ دیکھ رہے تھے کفار وہ گھر گھیرنے والے کہ جو نور نبی کے، اور وہی آج، اس کا مطلب کہ نبی سو رہے ہیں، انہیں کیا معلوم کہ خدا نے ان کو خبر کر دی ہے ان کے پلان سے کہ چلو جاؤ. بڑی باتیں ہیں. بس یہ کہتے ہوئے کہ پیغمبر اسلام نے جب کہا کہ علی سو جاؤ کیا میرے سونے سے، فوراً سجدے معبود میں سر رکھا. نہیں معلوم کون سی سیرت پر عمل کیا تھا کہ سجدہ وہ باپ کی سیرت کے ہمیشہ نبی کی جگہ سلاتے تھے. آج وہ موقع ملا ہے خود سے اختیاراً نبی کے بستر پر سو جاؤں، وہاں نبی کی جان بچانے کے لیے ابو طالب سلایا کرتے تھے، یہاں پیغمبر اپنی جان بچانے کے لیے نبی کو اپنے بستر پر سلا رہے ہیں. جہاں نبی اپنے اختیار سے اپنے بستر پر سلائے اسے شب ہجرت علی ابن ابی طالب ہے، اور جہاں لوگ خود نبی کی جگہ بیٹھ کر، کمال یہ ہے نبی کہیں، بستر رسالت پر اطمینان سے سو جانے والے کے نفس کا خریدار اللہ تعالی ہوا. وہ قرآن مجید کی آیت، یہی تو اہل بیت ہے نا، انہوں نے جب روٹی دی آیتیں آ گئی، سورہ آ گیا، رکوع میں زکات دے دی تو آیت آ گئی، کوئی بھی عمل ان کا ہوا قرآن نے آیت دے کر. ہاں ارے جس کے سونے کو اتنا قیمتی بنا دیا جائے کہ یہ مرضی پروردگار خرید لے تو وہ تلوار چلائے تو کیوں نہ کائنات پر بھاری
بھاری ہو جائے، عبادت سخلائن پر کیوں نہ بھاری ہو جائے، جس کا سونا اتنا قیمتی ہو تو اس کا تلوار چلانا کتنا قیمتی ہوگا۔ وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِي، یعنی کچھ ہیں لوگوں میں، سب نہیں ہیں، اطمینان سے جو سوئے اسے علی ابن ابی طالب، جہاں تلواروں کی سائے میں اپنے سکون کے ساتھ نیند اتارے، اسے علی ابن ابی طالب کہتے ہیں۔ اور پھر مولا کہتے ہیں جیسا میں شب ہجرت سویا ویسا مجھے کبھی ویسی نیند نہیں آئی ہے۔ اللہ رے، علی کی ذات ذرا پہچانیے تو، ہاں؟ یعنی انسان کبھی عبادتوں پہ فخر کرتا، میں نے یہ کیا یہ کیا، ارے جس کی عبادتوں کا کلمہ قصیدہ نبی پڑھ دے وہ کاہے کے لیے اپنی عبادتوں کا قصیدہ پڑھے گا؟ سبحان اللہ، وہ اپنے سونے کے قصیدے کو پڑھ رہا ہے، جیسا میں شب ہجرت سویا ویسا، سبحان اللہ، یہ مولا امیر المومنین۔ اور پھر آیت، وَمِنَ النَّاسِ مَن، کچھ لوگ ہیں سب نہیں ہیں، وہ کچھ میں بھی بس ہے نا راہ خدا میں خرچ کرنے والے، وہ متقین کی پہچان جو سورہ بقرہ کے بالکل ابتدا میں نماز پڑھتے ہیں اور راہ خدا میں انفاق کرتے ہیں، اللہ نے جو دیا اس میں سے کچھ، یہ کچھ کو آپ کتنا کہیں گے، 2%، 10%، 20%، 50%، یا نہیں 0%، کیا کہیں گے؟ 0% تو نہیں، 0 سے تھوڑا پوائنٹ بڑھائیے، وہ تھوڑا سا، مما رزق نہ ہم ينفقون، جو ہم نے دیا اس میں سے تھوڑا، جو تھوڑا خرچ کرے اسے متقی کہتے ہیں، جو اپنے نفس کو راہ خدا میں دے دے اسے امام المتقی کہتے ہیں۔ متقی بن جانا عام آدمیوں کا کام ہے، امام المتقین بننا یہ علی کا کام ہے۔ یہ علی ہیں ذات، جس کا نام ہی اتنا بلند ہو اس کی ذات کتنی بلند ہوگی۔ اور پھر کہہ دوں یوں جملہ کہ وہ علی کی ذات تھی جس نے اپنے اس اعلیٰ کردار والے انسان کو علی بنایا ہے، علی نے علی بنایا ہے، جسے وہ علی بزرگ علی اعلیٰ علی بنا دے۔ یہ اور پھر ابتدا ہی وہاں سے ہے، اپنے گھر سے نکالا، اپنے گھر سے بے وہ دروازہ جو تھا اس کو نہیں، دوسرے دروازے سے، جس کے آنے کی شان ہی الگ ہو، ہے کوئی ایسا؟ کوئی نہیں ملتا کہ اس شان سے آیا ہو، ہاں، جس کے پہلے آنے کی شان یہ ہو، نیا در، وہی تو ہے در بنے گا۔ ورنہ جناب فاطمہ بنت اسد گئیں اور دیوار کعبہ، اور پھر وہ پردہ پکڑ کے، میرے شکم میں رہنے والے بچے کا تجھے واسطہ، اے پروردگار، اے خانہ خدا کے اللہ کے گھر، اے اللہ تجھے اس کا واسطہ، اچھا ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد دیوار، آپ لوگ سب سنتے ہیں، دیوار پھٹی، شک ہوئی، ہاں، یا در تو نہیں بنا، در بننے کا مطلب بالکل نہیں، پھٹی ہے، شک کا مطلب کیا ہے؟ دروازہ، دیوار کھلی، اس میں راستہ بنا۔ آپ بتائیے کوئی ایسا حادثہ ہو جائے یہاں، اگر دیوار پھٹے تو کوئی وہاں کھڑے ہوگا، اندر جائے گا فوراً؟ پیچھے آئے گا، آگے نہیں جائے گا، بڑا سا بڑا بہادر انسان بھی ہوگا تو آگے نہیں جائے گا، پیچھے آئے گا۔ لیکن اللہ رے مشکل کشا کی ماں، یا لفظوں کو بدل کے کہہ دوں، حیدر کرار کی ماں ہے، آگے بڑھنے والا، اس کی ماں کرار کی ماں ہے، تو پیچھے قدم کیسے ہٹاتی؟ آگے قدم بڑھا کے بتایا، مجھے اس کو کرار بنانا ہے، بڑھ بڑھ کر آگے۔ ماں کے کردار سے بیٹا بنتا ہے،
اگر فاطمہ بنت اسد پیچھے ہٹتی تو یقیناً قرار ہونے میں کچھ فرق آتا، لیکن قرار کی ماں تھی نا، آگے بڑھ کے بتایا۔ اب پھر نہیں معلوم رسول تھیں نبی تھیں، اللہ کی طرف سے کون سا منصب تھا نہیں معلوم۔ سمجھ رہی تھی یہ دیوار جو شک ہوئی ہے یہ میرے لیے، یہ مہمان آنے والا اس کے احترام میں ہے، یا یوں کہہ دوں کہ شاید نبی کی دعا سن لی تھی، وجعل لی من لدن کا سلطان نصیرا، اللہ اپنی طرف سے مجھے سلطان نصیر، شاید یقین یہ تھا کہ میرے بطن سے اس نبی کو سلطان نصیر ملنے والا ہے، اس لیے قدم آگے بڑھایا اور اندر چلی گئی، اور اس کے دربار دیوار بند ہو گئے۔ دیوار اتنی معرفت شناس تھی کیا، مانو ان کے لیے کھول دیا اور پھر اس کے بعد جب اندر چلے گئے پھر دیوار بالکل ویسے ہی، اور پھر دیوار جب نکلنا ہوا تو پھر کھلی، اور پھر اندر باہر آ گئے تو پھر بند ہو گئی۔ یہ کیا ہوا؟ کہتے اتفاق، اتفاق ایک مرتبہ، دو مرتبہ، تین مرتبہ، چار مرتبہ اتفاق نہیں ہوتا۔ اس کا مطلب آنے والا وہ ذات، آنے والا وہ شخص، آنے والا وہ انسان، یا انسان کامل، یا وہ حجت الہی ہے، امام برحق بننے والا ہے، جس کی معرفت کا سب سے پہلا ثبوت خانہ خدا نے دیا ہے۔ پہچانو تو اس کو، جس کے لیے میں نے ایک مرتبہ نہیں، دو مرتبہ نہیں، تین مرتبہ نہیں، چار چار مرتبہ کھل کے بند ہو کے بتایا، پہچان لو اس علی کو، اس کی ذات کو، یہی امام برحق ہونے والا ہے، یہی حجت الہی ہونے والا ہے، یہی نفس رسول ہونے والا ہے، یہی نفس اللہ ہونے والا ہے، یہی نبی کی جگہ بیٹھنے والا ہے۔ ایک سلامات بھیجے بر محمد والا، اللهم صل على محمد وآل محمد، هذا علي جو نہ بستر رسالت پہ سو جائے وہ نفس، اس نفس کا خریدار خدا ہو جاتا ہے۔ اطمینان دکھانے پر نفسی مرضی پروردگار کا خریدار بن جائے، اور اگر نفس مطمئن بن جائے تو اس کے لیے آیت آگے بڑھ کے کرتی ہے، یا ایتھا النفس المطمئنہ ترجعی۔ بستر رسالت پہ سو کے صرف نفس سے مرضی پروردگار خرید لینا یہ علی کا کمال ہے، لیکن خود خدا کہہ دے اے نفس مطمئنہ پلٹ آ میری طرف، میں تجھ سے راضی اور تو مجھ سے راضی، یعنی قربانی کی وہ منزل جہاں اطمینان نفس کی وہ منزل ہے کہ جو حسین ابن علی نے کربلا کے میدان میں دکھایا ہے۔ شاید پوری کائنات، تمام انبیاء، تمام اولیاء، تمام اللہ کے بندوں کو حسین کی ذات بتا رہی تھی، ایسے قربانی پیش کر دینا اور ہے ایک دو پہر میں پورا گھر لٹا دینا، یہ حسین کا کمال ہے۔ اور امام حسین نے وہ ہے، اس لیے آواز ہے، یا ایتھا النفس المطمئنہ، اے نفس مطمئنہ پلٹا، یا ایتھا النفس المطمئنہ ترجعی الی ربک راضیۃ مرضیۃ۔ اب یہ دو جملہ ہے، راضیۃ مرضیۃ، ایک مرتبہ یہ ادھر سے راضی اور وہ ادھر سے راضی، یا پوری رضایت کو جو حاصل کر لے اسے حسین ابن علی کہتے ہیں، اور یہی تھا بس کربلا کے میدان میں جب کوئی نہ بچا، حل من ناصر ینصر نہ بھی کہہ دیا، بچے نے جھولے کو اپنے سے گرا دیا، بابا کوئی نہیں ہے، میں بھی اسی نفس مطمئن کا جز ہوں، اے بابا اگر کوئی جواب دینے والا نہیں ہے، آپ کے ساتھی سب سو چکے ہیں، تو یہ بچہ جواب دینے کے لیے، لبیک کہنے کے لیے۔ اے عزیزو، علی اصغر 6 مہینے کے تھے، حسین کی آواز استغاثہ سنی ہے تو اپنے کو
جھولے سے گرا دیا، کم سے کم ہمیں بھی حسین کی وہ معرفت عطا ہو جائے کہ ہم جب بھی امام حسین کی اس آواز کو سنیں ہم بھی لبیک یا حسین صرف زبان سے نہیں بلکہ دل سے جب وہ معرفت پیدا ہوگی. ہاں بس حسین آئے خدا حافظ، علی اصغر بھی گلے پہ تیر کھا کے سو چکے ہیں اور بس میدان میں آ کر دشمنوں تم نے میرے عباس کو مارا، بازو قلم کر لیے، میرے علی اکبر کے سینے پہ برچھی اور پھر حسین ایک مرتبہ قربانی کے مرحلے میں ہاں تلوار رکھی، چاروں طرف سے تیر و تلوار کی بارش ہو رہی تھی، جس کے بعد کچھ نہ تھا، جھولیوں میں وہ پتھر بھرے ہوئے تھے. ہاں عزادارو حسین قتل ہو گئے، شہید ہو گئے. آواز آئی الا قد قتل الحسین بکربلا، الا قد ذبح الحسین بکربلا، حسین شہید ہو گئے. اب یہاں سے زینب کی قربانی، یہاں سے سکینہ کے تماچے کھانے کی قربانی کا آغاز، یہاں سے سید الساجدین کے ہاتھوں میں ہتھکڑیاں، پیروں میں بیڑیاں، گلے میں خاردار توق کا امتحان کا آغاز آغاز ہے. ہاں قافلہ چلا کربلا سے کوفہ و شام. یہ تمام مذاہب آپ سنا کرتے ہیں یقیناً. میں 13 محرم کو ایک سال مولا علی کے گھر یعنی مسجد کوفہ اور مولا علی کے بیچ ہی میں تو وہ دار العمارہ تھا نا، میں وہاں کھڑا تھا قافلے کے ساتھ. ایک مرتبہ کیا دیکھا، 13 محرم تھی، وہاں کے عرب عراقی وہ معمول کے مطابق وہ ایک جلوس کرتے تھے جس میں کچھ یتیم، کچھ بیوہ اور کچھ اسیر گھوڑے پر. وہ منظر ایسا تھا کہ کچھ بیویاں تھیں، کچھ چھوٹے چھوٹے بچے تھے اور کچھ وہ لال اور نیلے کپڑے پہنے ہوئے ظالم کی شکل میں، کچھ مظلوم کی شکل میں. اے عزادارو وہ منظر ایسا تھا جیسے لگ رہا تھا یہی کوفہ اور 13 محرم کو زین العابدین جناب زینب جناب سکینہ اسیر کر کے لائے گئے. اے عزیزو دیکھنے والے تمام ظاہر رونے لگے، یہ کون سا منظر پیش کر رہے ہیں؟ ارے میں نے کہا 13 محرم کو آپ کوفے میں، ارے 13 محرم کو زینب ام کلثوم سید الساجدین اسیر ہو کے آئے تھے. لو دیکھ لو وہ منظر، ابھی تک سن کے رویا کرتے تھے، لو منظر دیکھ کر حسین پر، حسین کی بہن زینب پہ گریا کر لو. ہاں عزیزو یہ لوٹا ہوا قافلہ کوفے سے شام کی طرف چلا. بڑے مناظر ہیں لیکن یہ 1400 سال ہو گئے، آج بھی وہ منظر بھولا نہیں جا رہا ہے. جب بیان کرنے والے بیان کرتے ہیں، سننے والے روتے ہیں، گریا کرتے ہیں، ارے حسین کی مظلومیت یہ کیا تھی، یہ حسین کی مظلومیت کہ 1400 سال ہو گئے آج بھی آنکھوں سے آنسو نام حسین سن کر بہنے لگتے ہیں. اگر ہم 1400 سال کے بعد یہ حسین کا نام سن لیں، ان کے مصائب سن کے روئیں تو اللہ اکبر. ارے جب ہمارا کوئی رشتہ حسین ابن علی سے نہیں ہے، ہم اس مصائب کو سن کر رو سکتے ہیں، تو ذرا زینب سے کوئی پوچھے، سید الساجدین سے کوئی پوچھے. ارے جنہوں نے اپنے منظر اپنے آنکھوں سے وہ منظر دیکھے لیکن جب رونے کا دل چاہتا تھا، جب روتے تھے تو اس قدر گوڑے لگتے تھے، اس قدر درے لگتے تھے. اے عزیزو جتنا رونا ہے رو لو، تمہیں کوئی تازیانے لگانے والا نہیں ہے. جو بیٹا تھا، جو بہن تھی، اس قدر درے لگے کہ کبھی سید الساجدین نے کہا اے بابا اب درے خان کھانے کی طاقت نہیں رہ گئی. اجرکم اللہ. عزیزو بس ایک جملہ اور آپ کی زحمت کو تمام. وہ 4 سالہ بچی جس کا نام سکینہ ہے، سکینہ کے معنی کیا ہے؟ سکون، باعث سکون ہونا. اللہ اکبر. اور جناب سکینہ کا نام رقیہ بھی ہے، وہاں روزے پہ جائیے تو رقیہ بنت الحسین لکھا، دونوں نام کہے جاتے ہیں. رقعہ کے معنی لاکٹ کے، اور لاکٹ
گلے میں لٹکتا ہے. جناب سکینہ کے لیے تاریخ میں ملتا ہے کہ جب بھی جناب ابا گھر میں جب تک بیویاں رہتی تھیں ان کی آغوش میں, اور جب باہر سے علی اکبر آتے تھے, جناب عباس آتے تھے, امام حسین آتے تھے, امام حسین کے سینے پہ سو جاتی تھی, جناب علی اکبر کی گود میں. لیکن جناب عباس کے لیے ملتا ہے کہ جب بھی جناب عباس گھر میں آتے تھے تو جناب سکینہ گلے میں لٹک جاتی تھیں, اور وہی لاکٹ کی جیسے. اس لیے رقیہ کہا جاتا ہے, رقیہ اس لاکٹ کو کہا جاتا ہے, رقیہ اس لیے کہا جاتا ہے جناب عباس کے گلے میں لٹک جاتی تھی. اللہ اکبر. جناب جناب عباس اور جناب سکینہ کی محبت آپ ملتے ہیں, سنتے ہیں علم اور سکینہ کی, علم اور مشکیزے کا حال دیکھ کے لگتا ہے چچا سے اس کی بھتیجی لپٹ کے رو رہی ہے, چچا کہاں گئے ہم پر ظلم ہوئے, چچا ہم نے بچوں سے وعدہ کیا تھا کہ بچوں گھبراؤ نہیں, میرا چچا پانی لے کر آئے گا, پہلے تمہیں پلاؤں گی بعد میں. اس لیے جناب عباس نے یہ منظر دیکھا, کہا تھا آقا میرے جنازے کو خیمے میں نہ لے جائیے گا, اس لیے کہ میں نے سکینہ کو دیکھا تھا کہ اطمینان سے جواب دے رہے تھے, بچوں کو سمجھا رہے تھے, اے آقا اگر جنازہ گیا ارے سکینہ کو میں کیا جواب دوں گا. ہاں بس شام کے بازار سے جب سکینہ کو تماچے لگے اور اس قدر درے لگے, ایک فریاد جناب سکینہ کی تھی, جناب سکینہ کی فریاد یہ تھی, چچا آ جاؤ چچا آ جاؤ. جب بھی شمر گھڑکیا پر مجھے ڈانٹتا ہے, مجھے گھڑکتا ہے, اور کبھی جناب سکینہ پکار کے کہتی چچا چچا, جب بھی تماچے لگتے تھے کہتے تھے چچا آ جاؤ مجھے شمر کے تماچوں سے بچا لو, اے چچا میں آپ سے پانی نہیں مانگوں گی. ارے یہ سکینہ تماچے کھاتے کھاتے آوے چچا, بس یہ بھتیجی آپ کو. سيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. ما تم ہے زینب ہے شام, ہے زینب ہے شام, ہے زینب ہے شام, ہے چلنے کی جو عادی نہ تھی پیدل وہی میلو چلی, درے کبھی پتھر کبھی, درے کبھی پتھر کبھی, کھاتی رہی بنت امام. ہے زینب ہے شام, ہے زینب ہے شام, ہے زینب جانے ستم کیسا ہوا, چہرہ لہو میں چھپ گیا, بنت علی سے باپ کا, بنت علی سے باپ کا, لیتے تھے شامی انتقام. ہے زینب ہے شام, ہے زینب ہے شام, ہے زینب اکبر کرے کیسے بیان, دیتا ہے جب کوئی اذان, لگتی ہے سینے پر سے نا, لگتی ہے سینے پر سے نا, آتا ہے جب اکبر کا نام. ہے زینب ہے شام, ہے زینب ہے شام, سر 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 سر